بسم اللہ الرحمن بتا دیجیے، ضروریت رسول خدا ہے حسن حسین جناب زینب کہ جن سے نسل رسول خدا چلی، جن سے سادات فاطمی چلے، اب یہ کس مقام پر ہیں، کس طرح سے ملحق کیا؟ دیکھیے دو باتیں بتاؤں گا آپ کو، ایک سوال تو میں نے آپ کے سامنے کہا تھا، پیش کیا تھا، وہ کیا پیش کیا تھا، واصبر نفسکم الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی وجہ، کہ حبیب ڈٹ کر جمے رہو ان لوگوں کے ساتھ کہ جو ہمارا ذکر صبح شام مسلسل کرتے رہتے ہیں، تو یہ حبیب کس کے ساتھ ڈٹ کر رہے؟ ولا تعد عیناک، اور دیکھو ان سے ہٹ کر کسی اور کی طرف نہیں دیکھنا، یہی تو وجہ تھی، میں یہ نہیں کہہ رہا یہی وجہ رہی ہوگی، میں پورے یقین اطمینان اور ایقان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہی وجہ تھی کہ آیت نے کہا تھا اپنی عورتوں اپنی جانوں اپنے بچوں کو لاؤ، لیکن حکم تو یہ ہو چکا تھا نا کہ ان کے علاوہ کسی کی طرف دیکھنا بھی مت، کوئی تمہاری نگاہ کے لائق بھی نہیں ہے، اگر نگاہ رسالت کے لائق ہے یا فاطمہ ہے یا حسن ہے یا حسین ہے یا علی ہے، کیوں نہ کرانا، کیونکہ ولا تطع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، ان کے دل پر ہے جو ہماری یاد سے غافل نہیں ہوتے، نہ ان کے شجرے میں کبھی بدکار لوگ رہے، معتدن بعد ذالک زمین، نہ گھٹیا قسم کا شجرہ ہے، نہ ان کی زبانیں نجس ہیں، نہ ان کے دل نجس ہیں، اگر دل دیکھو گے ان چاروں کے تو ہمارے ذکر سے بھرے ہوئے ہیں، اگر روح دیکھو گے تو ہماری عبادت سے سرشار ہے، اگر ذکر الہی کا مرتبہ دیکھنا ہے تو آیا نور کو جا کر دیکھو، ارے پنجتن کی کس فضیلت کو خدا بیان کرے کس کو نہ کرے، دل کو دیکھے عرش الہی پر، روح کو دیکھے عرش الہی پر، تبھی کہا کہ ڈٹ کر جمے رہو، یہی تمہاری محبت کے لائق ہے، بقیہ مدینے میں کوئی تمہاری